جرمنی سے ایک بچی کا سوال ہے کہ کیا حضرت آدم کو دنیا ہی کے ایک حصے میں رکھا گیا تھا؟ کیا وہ آسمانی جنت میں نہیں رہے تھے؟ آسمانی جنت سے ان کی کیا مراد ہے؟ کہاں واقعہ ہے؟ آسمانی جنت میرے نزدیک تو زمین پہ واقعہ ہے جب تک ہم یہاں رہتے ہیں. تو وہ آسمانی, یہ کہنا کہ آسمانی جنت میں نہیں رہتے بالکل غلط بات ہے, لیکن اس لیے میں نے پوچھا کہ یہ ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کے نزدیک آسمانی جنت ہے کس مقام پر؟ کیا وہ یہ جو ہمارے نظام شمسی ہے اس میں سے کسی جگہ ہے؟ اگر یہاں ہے تو پھر جہنم ہے, ایسے حالات خطرناک ہیں, گرمی ایسی ہے, اگر گرمی ہے کہ وہ لوہا مٹی تانبا ہر ایک کو پگھلا دے, کچھ بھی باقی نہ رہے. وہاں کسی غریب کو بیچارے کو رکھنا جنت کا نام دے کر بڑا ظلم کی بات, بڑے ظلم کی بات ہے. یا پھر سردی ہے تو اتنی سردی ہے بعض علاقوں میں بعض وقتوں میں کہ کوئی زندگی وہاں پل ہی نہیں سکتی. تو اس کو جنت کہہ کے ان کے نزدیک خدا نے وہاں سے نکالا تھا, ان کے تو مزے ہو گئے گناہ کر کے, اس مصیبت سے نجات بھی دی. ہو ہی نہیں سکتا, سردی باتیں ہیں یہ سب. جنت جس کا ذکر ہے وہ روحانی جنت ہی ہے, وہ آسمانی جنت ہی ہے, اور وہ خدا تعالیٰ کے احکام کے تابع آنے سے ملتی ہے. وہ شجرہ طیبہ جس کا ذکر ہے اس سے مراد خدا تعالیٰ کی رضا مندی کے پھلوں والا درخت ہے. وہ شجرہ خبیثہ جس کی بات ہو رہی ہے اس سے مراد شیطانی باتوں میں آ کر کسی فائدہ اٹھانے کا نام ہے. وہ پھل جو ہے شیطانی باتوں میں آ کر کوئی فائدہ اٹھانے کا پھل, وہ اس درخت کو لگتا ہے جسے شجرہ خبیثہ کہتے ہیں. تو ظاہر بات ہے کہ جو شخص, اگر کوئی شخص غلطی سے خواہ ارادہ نہ بھی ہو, کیونکہ حضرت آدم کے متعلق قرآن کریم نے فرمایا وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا, اس نے بے ارادہ گناہ نہیں کیا تھا, ہم نے اس کے اندر گناہ کا کوئی عزم نہیں پایا. بعض لوگ کہتے ہیں نیکی کا عزم نہیں تھا, میں اس کو تسلیم نہیں کرتا, کیونکہ انبیاء تو سارے اولو العزم ہوتے ہیں, ان میں اتفاقی غلطی ایک کی ہو تو خدا یہ فتویٰ دے دے کہ اس کے اندر نیکی کا عزم ہی کوئی نہیں, یہ درست بات نہیں لگتی. لم اجد لہو عزما میں ویسا ہی فتویٰ ہے جیسے حضرت یوسف کے متعلق ہے کہ آپ کا کوئی برائی کا ارادہ نہیں تھا. اس پہلو سے اگر غلطی سے بھی بعض دفعہ انسان ایک شیطانی وسوسے میں پڑھ کے کوئی فیل کر بیٹھتا ہے تو اس کی پھر سزا, ایک طبی سزا بھگتنی پڑتی ہے, اور اس کے نتیجے میں جو دوسرے لوگ ہیں ان پر بھی وہ بات پڑ جاتی ہے. یہ وہ مضمون ہے, اس کی تفصیل قرآن کریم میں بیان نہیں فرمائی, نہ ہمیں ہمارے پاس ذرائع ہیں کہ پوری تفصیل معلوم کر سکیں کیا واقعہ ہوا تھا, اس کے کیا بد اثرات ہوئے تھے, کس طرح وہ جنت کی سوسائٹی جو نبی کے آنے سے بنی تھی وہ رفتہ رفتہ غیر جنتی سوسائٹی میں تبدیل ہونی شروع ہو گئی, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ فرمایا اہبطوا منہا جمیعا, تم سارے کے سارے یہاں سے نکل جاؤ. اب اہبطوا کا لفظ بتا رہا ہے بڑا واضح کہ حضرت آدم علیہ السلام کی اس وقت تک بخشش ہو چکی تھی, بس آپ کی غلطی کا پھل نہیں ہے جس کے نتیجے میں نکالا جا رہا ہے, یہ خیال ہی غلط ہے. قوم کے لوگ جو دو نہیں تھے زیادہ تھے, ان سے بھی یہ غلطیاں سرزد ہوئی ہیں, اور ان کے ہاں عزم بھی ہوگا, ارادے بھی ہوں گے غلطی کے. تو اس پر اللہ تعالیٰ نے آخر فرمایا کہ اہبطوا منہا جمیعا, اگر آدم اور حوا ہی کی بات ہوتی اور انہی کی غلطی کی طرف اشارہ ہوتا تو کوئی عرب اس کو اس طرح بیان کر ہی نہیں سکتا. اہبطا چاہیے تھا, تو تم دونوں اے آدم اور حوا تم نے غلطی کی, نکل جاؤ یہاں سے. وہ بھی عجیب لگتا اگر یہ خدا کہتا, ایک طرح کہتا میں معاف کر دیا بات ختم ہو گئی, اچھا معاف کیا اچھی بات ختم کی, کہ دوسرے سانس میں یہ کہہ دیا کہ نکلو یہاں سے. تو لوگ یہ غور نہیں کرتے کہ تصنیع کا صیغہ نہیں ہے, جمع کا ہے, قوم کو نکالا ہے اصل میں. اور جب قوم کو نکالا جائے تو نبی بھی ساتھ نکلتا ہے. جب قوم نے موسیٰ کی قوم نے ظلم کیا تھا تو موسیٰ کو سزا نہیں ملی تھی, ایک قدرتی سزا, ان کو بھی ساتھ جنگلوں میں بھٹکنا پڑا.
تو آدم معافی کے باوجود قوم کی سزا کے نتیجے میں تکلیفوں میں مبتلا ہوئے، یہ مضمون ہے. اور روحانی جنت وہی تھی جو اس دنیا میں اللہ کے فضل کے ساتھ آدم لے کر آئے تھے. ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں وقت ہو گیا، جی ہو گیا. اچھا، السلام علیکم، خدا حافظ، فی امان اللہ. یہ بس بڑی جلدی گزرتا ہے بات چیت کا پروگرام، تو پتہ نہیں لگتا گیا کہاں. ضرور مہدیے آخر